بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آج واقعہ لے کر آئیں دجال کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کے بارے میں کیا کیا فرمایا کہ دجال کون سے شہر سے نمودار ہوگا وہ کون سے شہر میں جائے گا اور اس کا خاتمہ کس شہر سے ہوگا اگر آپ نبیوں کے واقعات صحابہ کے واقعات اور اسلامی واقعات میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے حضرت عبداللہ بن عمر راض اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم حجرت الوداع کی تیاری کر رہے تھے ہمیں بہت خوشی ہو رہی تھی کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جا کر حج ادا کریں گے لیکن ہمیں کیا معلوم تھا کہ یہ حجت الوداع ہے مطلب آخری حج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرۃ الوداع کے موقع پر کئی بیان فرمائے تھے لیکن مسیح دجال کے بارے میں انہوں نے تفصیل سے بیان فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی جس بھی نبی کو بھیجا اس نبی نے اپنی امت کو دجال سے ضرور ڈھایا حضرت نوریہ السلام کے بعد جتنے بھی نبی آئے تمام نے اپنی امت کو ڈرایا لیکن ایک بات ابھی تک تم لوگوں سے چھپا کے رکھی گئی ہے لیکن میں وہ بات تم لوگوں پر واضح کر دیتا ہوں کہ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور تمہارا رب و تعالیٰ کانا نہیں ہے اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا کہ میں تمہیں دجال سے ڈراتا ہوں یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار دہرائی کہ میں تمہیں دجال سے ڈراتا ہوں پھر فرمایا اے امت والوں وہ تمہیں میں سے ہوگا گنگریالے بالوں والا گندمی رنگ والا ہوگا اس کی بائیں آنکھ پر ہاتھ پھیرا ہوا ہوگا اور وہ مٹی کی ہوئی ہوگی اس کے ساتھ جنت اور دوزخ ہوگی اور اس کے ساتھ روٹی کے پہاڑ اور پانی کی نہریں ہوں گی وہ بارش برسائے گا لیکن درخت نہیں اگا سکے گا اور وہ ایک آدمی پر ہی غالب آ کر اسے قتل کر دے گا اس کے علاوہ اور کسی کو قتل نہیں کر سکے گا وہ زمین پر چالیس دن زندہ رہے گا اور پانی کے ہر گھاٹ پر پہنچے گا چار مسجدوں کے قریب وہ نہیں جا سکے گا مسجد حرام مسجد نبوی مسجد طور اور مسجد اقسا اور تمہیں دجال کے بارے میں شبہ نہیں ہونا چاہیے وہ کانا ہوگا اور تمہارا رب کانا نہیں ہے پھر فرمایا میں آخری نبی ہوں اور تم آخری امت ہو اور وہ یقیناً ہی میں ظاہر ہوگا اگر میں تمہیں موجود ہوا اور وہ ظاہر ہوا تو میں ہر مسلمان کی طرف سے دلائل سے اس کا مقابلہ کروں گا اور اگر میرے بعد تم لوگوں میں ظاہر ہوا تو پھر ہر آدمی خود اپنی طرف سے اس کا مقابلہ کرے اور اللہ ہی ہر مسلمان کا میری طرف سے خلیفہ ہے اور دجال عراق اور شام کے درمیان راستے میں ظاہر ہوگا اور دائیں بائیں لشکر بھیج کر فساد برپا کرے گا اے اللہ کے بندوں جمے رہنا کیونکہ وہ پہلے تو وہ کہے گا کہ میں نبی ہوں حالانکہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا پھر وہ کہے گا کہ میں تمہارا رب ہوں حالانکہ مرنے سے پہلے تم اپنے رب کو نہیں دیکھ پاؤ گے اور اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا جسے ہر مومن پڑھے گا لہٰذا تم میں سے جو اسے ملے وہ اس کے چہرے پر تھوک دے اور سورت کہاف کی شروع کی آیتیں پڑھے وہ ایک آدمی پر غلبہ پا کر پہلے اسے قتل کرے گا پھر اسے زندہ کرے گا لیکن اس کے بعد کسی اور کے ساتھ ایسا نہیں کر سکے گا اس کا ایک فتنہ یہ ہوگا کہ اس کے ساتھ جنت اور دوزخ ہوگی اس کی دوزخ اصل میں جنت ہوگی اور اس کے ساتھ جو جنت ہوگی وہ اصل میں دوزخ ہوگی لہٰذا تم میں سے جو اس کی دوزخ میں ڈالے جانے کی آزمائش میں مبتلا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنی آنکھیں بند کر لے اور اللہ سے مدد مانگے تو دوزق کی آگ اس کے لیے ایسی ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جائے گی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہو گئی تھی اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ ایک قبیلے کے پاس سے گزرے گا اور وہ سب اس پر ایمان لے آئیں گے اور اس کی تصدیق کریں گے تو وہ ان کے لیے دعا کرے گا تو اسی دن ان کے لیے آسمان سے بارش ہوگی اور اسی دن ان کی ساری زمین سرسبز و شاداب ہو جائے گی اور اس دن شام کو ان کے جانور پیٹ بھر کر واپس آئیں گے تو وہ بہت موٹی ہو چکے ہوں گے اور ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہوں گے اور ان کے تھنوں سے خوب دودھ بہرا ہوگا تو وہ دوسرے قبیلے کے پاس سے گزرے گا اور دوسرے قبیلے والے اس کا انکار کر دیں گے اور اسے جھٹلائیں گے تو وہ ان کے خلاف بد کرے گا جس سے ان کے سارے جانور مر جائیں گے اس دنیا میں وہ کل چالیس دن زندہ رہے گا جن میں سے ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا اور ایک دن ایک مہینہ کے برابر ہوگا اور ایک دن ایک ہفتہ کے برابر ہوگا اور ایک دن ایک عام دنوں جیسا ہوگا اور اس کا آخری دن سراب کی طرح بہت مختصر ہوگا اتنا مختصر کہ آدمی صبح مدینے کے ایک دروازے پر ہوگا اور دوسرے دروازے تک پہنچنے سے پہلے ہی شام ہو جائے گی تو صحابہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان چھوٹے دنوں میں ہم نماز کیسے پڑھیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ان چھوٹے دنوں میں وقت کا اندازہ لگا کر ایسے ہی نماز پڑھ لینا جسے لمبے دنوں میں انداز نماز پڑھتے ہو پھر فرمایا اس کی بائیں آنکھ کانی ہے اور اس کی دائیں آنکھ میں ناک کی طرف والے گوشہ میں گوشت کا ایک موٹا سا ٹکڑا ہوگا جو آنکھ کی سیاہی پر چڑھا ہوا ہوگا اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا اس کے ساتھ دو وادیاں بھی ہوں گی ایک جنت نظر آئے گی اور دوسری دوزخ نظر آئے گی لیکن اس کی جنت حقیقت میں دوزخ ہوگی اور اس کی دوزخ حقیقت میں جنت ہوگی اور اس کے ساتھ دو فرشتے ہوں گے جو امبِ علیہ السلام میں سے دو نبیوں کے مشابہ ہوں گے ایک فرشتہ دجال کے دائیں طرف ہوگا تو دوسرا بائیں طرف ہوگا اور اس میں لوگوں کی آزمائش ہوگی دجال کہے گا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں میں مارتا ہوں اور میں زندہ کرتا ہوں اس پر ایک فرشتہ کہے گا کہ تو غلط کہہ رہا ہے تو بکواس کر رہا ہے اس جملے کو اس کا ساتھی فرشتہ ہی صرف سن سکے گا اور کوئی نہیں سنے گا دوسرا فرشتہ پہلے فرشتے کے جواب میں کہے گا تم نے ٹھیک کہا اس جملے کو تمام لوگ سن لیں گے اس سے لوگ یہ سمجھیں گے کہ فرشتہ اس دجال کی تصدیق کر رہا ہے یہ بھی آزمائش کی ایک صورت ہوگی کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر مومن ہر مسلمان کو آزماتے ہیں اس دن بھی یہ آزمائش ہوگی پھر وہ دجال چلے گا اور چلتے چلتے مدینہ پہنچ جائے گا لیکن اسے مدینہ میں اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی کیونکہ میرے مدینہ کی حفاظت کے لیے فرشتے وہاں پر تلوار لے کر کھڑے ہوں گے پھر وہ کہے گا یہ تو اس عظیم ہستی یعنی محمد مصطفیٰ خاتم النبین صلی اللہ علیہ وسلم کی بستی ہے پھر وہ وہاں سے واپس ملک شام کی طرف روانہ ہوگا وہ واپس ملک شام میں پہنچے گا تو اللہ تعالیٰ اسے افیقی مقام کی گھاٹی پر ہلاک کر دیں گے بے شک دجال کا فتنہ بہت بڑا فتنہ ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ اس دن تمام مسلمانوں تمام مومنوں کو آزمائیں گے اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مومنوں کو کمرائی سے بچائے اگر آپ اسلامی ویڈیوز نبیوں کے واقعات اور صحابہ کے واقعات میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا انشاءاللہ کے لئے اگلی ویڈیو ملیں گے اللہ حافظ